أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبھی احباب محبت کے ساتھ شوق کے ساتھ درشی پڑھ لیجیے. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري رب زدني علما. اب سبھی احباب مبارکباد کے مستحق ہیں. آج جامعہ اسلامیہ کامرہ کینٹ مسجد صدیقی میں محفل حمد و نعت کے سلسلے میں آپ احباب جمع ہوئے ہیں. دعا کرتا ہوں رب العالمین سے کہ آج جو ہمارے بہت ہی پیارے مخلص بھائی سفیان کلیم صاحب نے اس محفل کو سجانے میں اپنا آپ کو پیش کیا ہے, رب تعالیٰ ان کی ساری محنتوں کو اپنے دربار میں قبول فرمائے, قبول فرما کر رب تعالیٰ قیامت کی مشکل لمحات کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. اسٹیج پر شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا امتیاز خان صاحب دامت برکات ملانیہ جلوہ افروز ہیں. میں صرف آپ کے درمیان اور ان کے درمیان چند منٹ لے کر آپ کو حمد اور نعت کے دو اشعار پیش کر کے دل چاہوں گا. ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج برہان سے بہت ہی معزز شخصیت جو انٹرنیٹ کی دنیا میں بڑا ہی کام کر رہی ہیں, میری مراد نثار بٹ صاحب, جن کا چینل جو ہے یوٹیوب پہ ہے بسمِ نبوت, بڑا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی بھی زندگی میں علم و عمل میں مزید ترقی نصیب فرمائے. آپ کی تھوڑی سی گزارش ہے اگر تھوڑا تھوڑا قریب ہو جائیں, تھوڑا تھوڑا قریب ہو جائیں کہ بیٹھیں گے انشاءاللہ محفل کی رونق بنے گی. یہ دور دور بیٹھے ہیں, یہ محفل کا رنگ بڑا بے مزہ سا ہے, تھوڑا سا قریب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جس طرح مسجد میں مل کے بیٹھتے ہیں باہر بھی اسی طرح محبت اتفاق اتحاد سے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. دوسری گزارش ہے یہ محفل حمد و نعت ہے, اس میں جو ہے پڑھنے والا وہ آپ کی وساطت سے پڑھتا ہے. اگر آپ خاموشی سے صم بکم عمی کی طرح بیٹھیں گے تو پڑھنے والا کچھ بھی نہیں پڑھ سکے گا, تو آپ کا بولنا ضروری ہے. کیا سبحان اللہ ماشاء اللہ, جب تک آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ کہتے رہیں گے تو محفل معطر رہے گی اور پڑھنے والوں کو جو ہے مزید ایک سہارا ملے گا. تو ایک مرتبہ کہہ دو سبحان اللہ, ذرا عقیدت سے بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ. میں اپنے کلام کا آغاز ایک چھوٹی سی رباعی سے کرنا چاہتا ہوں, انشاءاللہ آپ سنیں گے, آپ ضرور بولیں گے. کہتا ہے جانا چن دی ستتے ہور گلے جانا چن دی ستتے ہور گلے تے چن نو قدماں وچ بولانا ہر کوئی پڑھ لے گا حمد باری تعالیٰ کے سب دو اشعار. کہتا ہے ساری تیری خدائی ساری
فضلِ اللہ پھر میں نہ جاؤں سناؤں تیری ذات کے ترانے پھر میں نہ جاؤں سناؤں تیری ذات کے ترانے. اب جملے پہ غور کیجیے گا شاعر کیا کہہ رہا ہے. میں گناہگار میرا کوئی آسرا نہیں ہے پر پروردگار میرا کوئی دوسرا نہیں ہے. جس کا پروردگار ایک اللہ ہے ہاتھ اٹھا کے کہ سبحان اللہ. قیوم تو ہے باقی ہے سب فسانے. حیل قیوم تو ہے باقی ہے سب فسانے. میرے ساری تیری خدائی سارے میں نہ جاؤں سناؤں تیری ذات کے ترانے. وہ الہ تم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. جملہ دینے لگاؤ داتا بھی تو ہے میرا مشکل اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کا سایہ ہم سایہ پر تدیر قائم دائم رکھے. کہہ دو آمین. اللہ تعالیٰ ان علماء کی حفاظت فرمائے جو اس وقت دشمن کا ٹارگٹ علماء ہے. کل پرسوں کی بات ہے مفتی تقی عثمانی صاحب حفظہ اللہ ظالموں نے ٹارگٹ میں نشانہ بنایا. اللہ ان کو ہدایت دے اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے اللہ ان کو نیست و نبود بنا کے سارے جہان کے عبرت کا نشانہ بنایا. ہو آمین. تو جملہ دینے لگا ہوں توجہ کرنا بہت مختصر ٹائم ہے. سونے نبی دا دل وچ قیام سونے نبی دا دل وچ قیام سونے نبی دا دل وچ قیام پڑھدا خدا خود درود و سلام سونے نبی دا سونے نبی دا دل وچ قیام سونے نبی دا دل وچ قیام پڑھدا خدا خود درود و سلام سونے نبی دا
توجہ کرنا بہت مختصر جواب دیا خدمت دے بخایا رب دا حبیب سب نو بخایا خیر البشر دا اچا مقام سونے نبی دا دل وچ پیا السلام علیکم و رحمۃ اللہ